اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جی، کیا حال ہے جی تمام ویور حریت جو سو اللہ تعالیٰ نے بھی مان جو سو اللہ پاک نے فضل کرم آئینہ بلوگ کرنے ہیں سٹارٹ جی. اگر اج تک تم چینل ہمارا سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کری شروع جلنے ہیں جی. راجہ اسرار صاحب نے گھر ختم ہے جی، انہوں نے اپنے نہیں بچ ہاں جی ویور بالکل پہنچ گئے ہیں اتنے جی. راجہ اسرار صاحب نے گھر ہوں تھوڑی دیر بعد جی دعا اسی اِسی دساں. فی الحال اصل میں روڈ پر ہاں جی، بہت رش ہے جی میں روڈ پر بھی چیک کرو جلنے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا والصافات صفا فالزاجرات زجرا. سرکار نظر آئے اور چھوڑایا ظہوری میں دل و جان مدینے میں چھوڑایا ظہوری میں دل و جان مدینے میں. اب جینا یہاں مجھ کو دشوار رحمت کے آثار نظر آئے. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. قال الله في مقام الآخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. باب گرامی القدر، آج ہم سب جناب محترم راجہ محمد اسرار صاحب اور راجہ محمد حق نواز صاحب کے والد محترم راجہ محمد دیرو خان صاحب اور ان کے دادا جان کے ایصال ثواب کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھائی اسرار صاحب، بھائی حق نواز صاحب کے والد صاحب اور ان کے دادا صاحب کی بخشش فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے اور اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. اور آج کے اس مقدس دن کے صدقے یعنی جمعۃ المبارک کے صدقے اللہ مرحومین کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. باب گرامی القدر، زندوں کی طرف سے مردوں کے لیے سب سے بہترین تحفہ جو ہے وہ دعا ہے اور ایصال ثواب ہے. جب
जाने वालों के पीछे रह जाने वाले उनके लिए कुरान पढ़ते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हदिया दुरूद व सलाम पढ़ते हैं और फिर सदका व खैरात करते हैं और जाने वाले के लिए जब बख्शिश की दुआ करते हैं, मगफिरत की दुआ करते हैं, तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल हज़रत सैयदना जबरील अमीन को भेजते हैं, ए जबरील फुला बिन फुला ने अपने जाने वाले के इसाले सवाब के लिए कुरान खानी की इसाले सवाब किया, ए जबरील इसको नूरानी तश्त में रख कर मरने वाले के सरहाने चला जा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब वो इसाले सवाब जबरील अमीन फरिश्तों के सरदार नूरानी तश्त में रख कर मरने वाले के सरहाने चले जाते हैं और जब उसको वो जिंदों की तरफ से ये तोहफ़ा पेश किया जाता है, ये सवाब पेश किया जाता है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसको सवाब पेश किया जाता है, अगर वो ज़िंदा हो और सारी दुनिया की हुकूमत उसके कदमों में ढेर की जाए, सारी दुनिया की सल्तनत उसके कदमों में ढेर की जाए, वो इतना खुश नहीं होता जितना कि अपने पीछे रह जाने वालों के इसाले सवाब और उनकी दुआ से खुश होता है। एक रवायत में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बंदा जब अपने वालिदैन की कब्र पे जाता है, वैसे हदीस मुबारका में आता है कि हर जुमे के जुमे अपने वालिदैन की कब्र पे जाया करो। ये किसका फरमान है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने वालिदैन की कब्र पर जाकर इन जो सूरह फातिहा पढ़ता है, सूरह यासीन या सूरह मुज़म्मिल पढ़ता है, फरमाया अगर वालिदैन नाराज़गी के आलम में भी दुनिया से चले गए हों तो अल्लाह ताला कुरान की बरकत से उनकी अरवाह को उनकी औलाद पर मेहरबान फरमा देता है। और एक रिवायत में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल मरने वालों को हुक्म देगा कि आप जन्नत में चले जाओ। वो बंदे आगे से अर्ज करेंगे, ऐ अल्लाह किस अमल के सबब तो जन्नत अता कर रहा है? जब मरे थे तो गुनाहों की गठलियाँ हमारे सरों पर थी और अमाल का सिलसिला रूह के साथ है, जब रूह निकल गई अमाल का सिलसिला मुनक़ते हो गया। ऐ अल्लाह किस अमल के सबब तो हमारे पहाड़ों की मिसल जो गुनाह थे माफ़ कर दिए हैं? तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल इरशाद फरमाएगा, ए फुलां बिन फुलां तू पीछे नेक औलाद छोड़ के आया था, तू पीछे नेक रिश्तेदार छोड़ के आया था, तेरे घर वालों ने, तेरी औलाद ने, तेरे भाइयों ने, तेरी फैमिली ने तेरे दुनिया से आने के बाद वो कुरान पढ़ कर तेरे लिए बख्शिश की दुआ करते रहे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ कर तेरे लिए बख्शिश की दुआ करते रहे, तेरे लिए मग़फ़िरत की दुआ करते रहे। मैंने उनकी दुआओं के सदक़े तेरे पहाड़ों की मिसल जो गुनाह थे मैंने माफ़ फरमा दिए। तो अहबाब गिरामिल क़दर, दुआ मांगना कोई ये बुरा अमल नहीं है और ना ही कोई नया अमल है, ना ही ये बुरा अमल है और ना ही कोई नया अमल है, बल्कि ये अच्छा अमल है और इस अमल का फ़ायदा जाने वाले को भी मिलता है और दुआ करने वाले को भी मिलता है। तो जब दुनिया में हूँ तो उनका अदब, उनका एहतराम औलाद पर फर्ज है और जब दुनिया से चले जाएं तो ये बात याद रखना, ये सिलसिला, ये रिश्ता मुनक़ते नहीं होता, ये रिश्ता ख़त्म नहीं होता, बल्कि औलाद पर हक है कि वो वालिदैन के लिए जब भी दुआ के रसूल ने हमें सिखाया है उनके लिए दुआ मांगना ये नमाज का हिस्सा है कि नमाज का इख्तिताम जब होता है तो हम क्या कहते हैं, रब्बी ग़फ़िर ली, मौला मुझे माफ़ फरमा, वाली वालिदैया, मेरे वालिदैन की बख्शिश फरमा। सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
سارے احباب کر سورہ فاتحہ 3 بار سورہ اخلاص اول اول بسم اللہ شریف یا جمیع الحاجات حاجات دینی و دنیا والآخرہ وتطہرنا بها من جمیع السیئات وترفعنا بها عندك اعلی الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغایات من جمیع الخیرات فی الحیات وبعد الممات انك على كل شیء قدیر وما ذلك على الله بعزیز حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد رسول اللہ صادق الوعد الامین انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب جہنم وقنا عذاب الميزان وادخلنا الجنة مع الأبرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلا۔ اے اللہ اتنی کلمات طیبات پڑھی گئی، قرآن کریم کی تلاوت کی گئی، ذکر سورہ مبارکہ کی تلاوت کی گئی، درود پاک کا ذکر کیا گیا، دیگر جتنی مشکور دعائیں کی گئی، ختم پاک پڑھا گیا، یہ اہتمام و انصرام کیا گیا۔ اے مالک ارض و سماء پڑھے ہوئے اس کلام کو، کیے ہوئے اس اہتمام کو تیری بارگاہ سمدیت میں تعظیماً تحریماً پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ نبی رحمت تاجدار عرب و عجم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً عقیدۃً محبتاً پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین پاک، اولاد پاک، ازواج مطہرات، اہل بیت و اطہار، جملہ انبیاء، شہداء، صالحین، تمام اولیاء امت کے ارواح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر آج دن تک جتنے مؤمنین، مؤمنات، مسلمین، مسلمات کلمہ گو اس دنیا سے تشریف لے جا چکے ہیں، باری الہ تمام مرحومین کے ارواح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بالخصوص حضور علیہ السلام کے وسیلہ پاک سے جمعہ کے آج مقدس دن کے صدقے اس کلام اللہ شریف کا ثواب، اہتمام و انصرام کا ثواب جناب محترم راجہ محمد اسرار صاحب، راجہ محمد حق نواز صاحب کے والد محترم اور ان کے دادا محترم کے ارواح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا اللہ مرحومین کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، دنیا میں رہتے ہوئے حقوق اللہ اور حقوق العباد میں عمدن یا سہون جتنی بھی غلطیاں کوتاہیاں ان سے سرزد ہوئی، اے اللہ اپنے پیارے نبی کے صدقے، جمعہ کے مقدس دن کے صدقے مرحومین کی قبور کو بقائے نور بنا، قبور کے اندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بار بار زیارت عطا فرما، آقا علیہ السلام کی پہچان اور معیت عطا فرما، قبر کے عذاب سے، قبر کی تنگی سے، قبر کی تاریکی سے محفوظ فرما، باری الہ مرحومین کی قبور کو بقائے نور بنا، قبور سے لے کے حشر تک جتنے مشکل مقامات مولا سب آسان فرما، باری الہ مرحومین کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما، پل صراط پر دامن مصطفیٰ عطا فرما، حوض کوثر پر جام مصطفیٰ عطا فرما، بروز محشر شفاعت مصطفیٰ عطا فرما، بروز محشر حضرت امام حسین کے جھنڈے تلے جگہ عطا فرما، کل بروز محشر نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں نصیب فرما۔
فرما. اے اللہ اس گھر کے ساتھ خاندان کے ساتھ تعلق رکھنے والے دیگر جتنے مرد و زن دنیا سے تشریف لے جا چکے ہیں یا اللہ سب کی بخشش فرما, سب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. حاجی زاروف صاحب, ڈاکٹر محمود الحسن صاحب اور دیگر ان کے خاندان کے ساتھ تعلق رکھنے والے جتنے احباب یہ دنیا چھوڑ چکے ہیں یا اللہ سب کے ارواح کو پیش کرتے ہیں, قبول فرما. سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما, سب کی قبور کو روشن منور معطر اور کشادہ فرما. اے اللہ بھائی سرار صاحب, بھائی حق نواز صاحب کے گھر پر اپنا خصوصی رحم و کرم فرما, رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما, آفات و بلیات سے محفوظ فرما. زمینی آسمانی جو بھی آفات و بلیات نازل ہونے والے ہیں مولا ان سبھی سے محفوظ فرما. کاروباروں میں, عزتوں میں, عمروں میں برکتیں عطا فرما, رزق میں وسعت عطا فرما, جان کی, مال کی, اولاد کی, عزت کی, آبرو کی حفاظت فرما. اے اللہ ان کے گھروں کو امن و سکون کا گہوارہ بنا, حاسدین کے حسد, منافقین کے نفاق اور جادوگروں کے جادو سے محفوظ فرما. یہ اولادوں کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اہل خانہ کی تمام جائز دعاؤں کو قبول فرما, تمام جائز التجاؤں کو قبول فرما. یہ تک کی نہیں کیا آگے تاریخ ایسے بنانے میں جوان رکھی تھی جی کم